بن کر کے آیا ہے، یہ کس کی تحقیق ہے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، کیا بات ہے، حق ہے. تو قرآن نے قد جاءکم من اللہ تحقیق کی آیا نور، یہ تحقیق اللہ کی ہے، اب اسے وہی کاٹے جو اللہ سے زیادہ علم والا ہو، اللہ سے زیادہ طاقت والا ہو، اللہ سے زیادہ پاور والا ہو، اور جب اللہ سے زیادہ طاقت والا کوئی نہیں تو نور کی اس تحقیق کو کاٹنے والا کوئی نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. دوسرا لفظ ہے جا، جا معنی آیا، جا کے معنی came to you, جاءکم. آتا وہی ہے جو پہلے سے ہو. سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ نے یہ نہیں کہا میں نے نور بنایا، بارہ ربیع الاول کو نور بنایا نا، آیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ ہاشمی آپ کے جلسے میں آیا، آیا آپ بھی جلسے میں آئے. ہاشمی آیا کا مطلب ہے پہلے سے. سبحان اللہ کیا بات ہے. آپ کے آنے کا مطلب آپ پہلے سے. اگر کسی نے کہا کہ اس جلسے میں ہاشمی کو بنایا تو گئی میری 72 سال کی سروس. کیا بات ہے. کبھی بنا ہونا تو آتا وہی ہے جو پہلے سے ہو. تو اللہ نے قرآن میں فرمایا نور آیا، یہ نہیں بتایا کہ کب بنایا. سبحان اللہ. بنایا پہلے آیا آپ تو پتہ لگا میں کب بنایا ہے آپ کے پاس وقت یہ جاننے کے لیے کہ چلو ڈھونڈیں کوشش کریں کب بنایا نور کو کب بنایا. یہ کہہ کر کے میں تو دیپ پھنس گیا، میرا باپ نہیں بتا سکتا کب بنایا، میرا دادا نہیں بتا سکتا کب بنایا. اشارے میں سمجھے جب دنیا میں کب نہیں تھا تب. سبحان اللہ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا علی. بنانے والا خدا، بننے والا نور. اول ما خلق اللہ نوری، فرسٹ آف آل وچ از کریٹڈ بائی اللہ المائٹی از مائی نور. سب سے پہلے اللہ نے میرا نور بنایا، سب سے پہلے زمین سے پہلے، زمان سے پہلے، مکی سے پہلے، مکہ سے پہلے، یہاں سے پہلے، وہاں سے پہلے، ذرہ ذرہ سے پہلے، قطرہ قطرہ سے پہلے، سائرہ سائرہ سے پہلے، نبی جین سے پہلے، صدیقین سے پہلے، شہدا سے پہلے، صالحین سے پہلے، اغوات سے پہلے، اختاب سے پہلے، ابدان سے پہلے، اوتاد سے پہلے، رقبہ سے پہلے، نقبہ سے پہلے، رجما سے پہلے، ملک سے پہلے، جبریل سے پہلے، میکائیل سے پہلے، اسرافیل سے پہلے، آدم سے پہلے، نوح سے پہلے، یحییٰ سے پہلے، زکریہ سے پہلے، یوسف سے پہلے، ایوب سے پہلے، یعقوب سے پہلے، ابراہیم سے پہلے، اسماعیل سے پہلے، عبد مناف سے پہلے، ہاشم سے پہلے، عبد المطلب سے پہلے، عبداللہ سے پہلے. سبحان اللہ. اس پہلے پہلے پر مجھ کو ایک بات یاد ہے، میں بعد میں ہوں، تیرا باپ پہلے. آپ لوگ بھی بعد میں ہیں اور آپ کا دادا پہلے، پر دادا اس سے پہلے، ہم بعد میں. میں بات بشریت کی نہیں کر رہا ہوں، میں بات ہیومن اسٹرکچر کی نہیں کر رہا ہوں. آئی ایم ناٹ ٹاکنگ اباؤٹ ہیومن، میں بات کر رہا ہوں ایگزسٹنس، میں بات کر رہا ہوں وجود کی. ایک ہم ہے، تم ہو، ساری دنیا کے انسان ہیں. کہ ہم بعد میں ہیں باپ پہلے، ہم بعد میں ہیں دادا پہلے، ہم بعد میں ہیں پر دادا پہلے، اور ایک میرے نبی کا نور ہے جو اپنے باپ سے پہلے، اپنے دادا سے پہلے، اپنے استاد سے پہلے.
سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، زندہ باد، زندہ باد. آپ اور سوچیں.